حدیث نمبر 2615 حضرت عبداللہ بن شقیق رضی اللہ عنہ سے ہی مروی ہے فرماتے ہیں میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے فرمایا آپ روزے رکھنا شروع کرتے حتیٰ کہ ہم کہتے آپ روزے ہی رکھ رہے ہیں ترک نہیں فرماتے اور روزے رکھنا چھوڑ دیتے حتیٰ کہ ہم کہتے آپ روزے نہیں رکھ رہے آپ روزے نہیں رکھ رہے وہ فرماتی ہیں میں نے آپ کو مدینہ طیبہ آنے کے بعد رمضان شریف کے علاوہ کسی مہینے میں پورے روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا